बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा आज का लेक्चर 9 जून 2020 जमात नहम उर्दू बरोज़ मंगल। नज़्म हमद, शायर का नाम ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली। आज हम लोगों ने नज़्म पढ़नी है, अशार की तशरीह करेंगे। शायर का नाम है ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली। ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन के हाली का थोड़ा सा तारुफ देख लेते हैं। अल्ताफ़ हुसैन हाली 1837 में पानीपत में पैदा हुए। आपके वालिद का नाम ख्वाजा इज़्ज़त बख्श था। 9 बरस की उम्र में थे कि वालिद इंतकाल कर गए। वालदा दिमागी तवाज़ुन खो बैठी। बड़े भाई ख्वाजा अमदाद हुसैन इंस्पेक्टर थे। 2 बहनें थीं। उन्होंने हाली की परवरिश की। इन्होंने बहुत सी किताबें लिखी। वफात से चंद दिन पहले फालिज का हमला हुआ। 31 दिसंबर 1914 को इंतकाल हुआ और पानीपत में बू अली कलंदर की दरगाह में दफन हुए। ये तो था ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली का तारुफ। मज़ीद आप लोगों ने बुक से अच्छे तरीके से इसको पढ़ना है, क्योंकि इसके अंदर से MCQs होते हैं। तो अभी हम अशार की तशरीह करेंगे। तो अशार की तशरीह करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि शेर लिखा हुआ है, उसके मुश्किल अल्फाज के मानी भी है, उसका मफ़हूम भी है, लेकिन तशरीह मैंने नहीं लिखी। तशरीह का करने का तरीका जो है वो मैं अभी आपको समझाऊँगी। तशरीह आप लोग ख़ुद लिखेंगे, क्योंकि ये तशरीह जो है लिखने की चीज़ नहीं होती, ये सब कुछ खुद करने वाली चीज़ होती है। जैसे हमद अल्लाह ताला की तारीफ़ होती है, इसमें हमद में इसकी तशरीह लिखते हुए हम इसके अंदर अल्लाह ताला की जितनी भी नेमतें हैं उनका ज़िक्र कर सकते हैं, जो अल्लाह ताला ने हमें अता की हैं वो उन चीज़ों का। और इसको लिखते हुए मज़ीद अहम बात ये है कि जब आप तशरीह करें तो इसके पैराग्राफ बना लें। जैसे पहले हमने एक पैराग्राफ लिखा, फिर उसके दरमियान में कोई शेर हमद के अंदर से हो या कोई और शेर जो अल्लाह ताला के लिए हो या उनकी नेमतों के लिए हो, तो वो हम इसके अंदर एडजस्ट कर सकते हैं। और अगर कोई कोटेशन यानी कि ख़ास बात, कोई हदीस, कोई बुज़ुर्गों का कौल या कोई कुरानी आयात का तर्जमा जो है वो भी आप इसके अंदर लिख सकते हैं हम के अंदर। और इसको जो प्रोमिनेंट करने के लिए मार्कर के साथ, कटे हुए मार्कर के साथ दरमियान में लिखेंगे, ताकि खूबसूरती भी आए और जो है आपको मार्क्स भी अच्छे मिले। तो इस चीज़ को देखते हुए हम इसकी तशरीह करेंगे इंशाल्लाह। तो अभी आप सामने बोर्ड पे देखें, शेर नंबर 1 जो है तो उसको हमने कैसे करना है। शेर नंबर 1, कब्जा हो दिलों पर क्या और इससे सिवा तेरा, एक बंदा नाफरमा है हम सिरा तेरा। अब इसके मुश्किल अल्फाज के मायने साथ साथ लिखे हुए हैं मैंने। कब्जा इख्तियार, हम सिरा तारीफ करने वाला यानी कि अल्लाह ताला की तारीफ करने वाला, सिवा इलावा। अब इस शेर का मफहूम देखें। ऐ अल्लाह, दिलों पर तेरे अलावा किसकी हुक्मरानी हो सकती है कि एक नाफरमान बंदा भी तेरी ही तारीफ बयान कर रहा है या हमदो सना बयान कर रहा है। इसकी हम तशरीह करने के लिए देखें कि इसकी तशरीह हम कैसे करेंगे। कब्जा हो दिलों पर क्या, यानी कि ऐ अल्लाह तेरा ही कब्जा दिलों पर है, तेरे सिवा और किसी का नहीं। एक नाफरमान बंदा जो है वो भी तेरी ही तारीफ बयान कर रहा है। इसमें मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली बयान कर रहे हैं, अल्लाह ताला की अज़मत और कुदरत का इजहार कर रहे हैं। वो कहते हैं कि मुझ में कोई खूबी नहीं, फिर भी उस ज़ाते करीम ने मुझे हमदो सना बयान करने की तौफीक दी है। ये सारा लुत्फ़ करम उसी का है। अल्लाह ताला अपने बंदों पर बेइंतहा मेहरबान है और अपने इंसान से बेहद में मोहब्बत करता है। इंसान ख़ता का पुतला है, इसके बावजूद भी ख़ताएँ करता है। जब वो माफ़ी मांगता है तो अल्लाह ताला उसको मुआफ़ कर देते हैं। हमारे परवरदिगार की मग़फ़िरत जो है इंतहाई वसी है कि इंसान गुनाहों के दरिया में डूब कर भी रहमत और बख्शिश की तलब करे तो अल्लाह ताला उसको मुआफ़ कर देते हैं। ऐसे लिखने के बाद एक पैराग्राफ, फिर आप इसकी शेर को इस यहाँ पे एडजस्ट करेंगे। उसके बाद जो है फिर पैराग्राफ एक और बना देंगे कि इंसान जो है अपने गुनाहों का एतराफ़ करता है, अल्लाह ताला जो है उन पर तरस खाकर उसके गुनाहों को मुआफ़ फरमा देते हैं। और यहाँ तक कि एक अल्लाह ताला का नाफरमान बंदा है जिसने बहुत सारी नाफरमानियाँ की होती हैं, जब कोई दुख या दर्द में मुबतला होता है तो अल्लाह ताला से ही मग़फ़िरत तलब करता है। और अल्लाह ताला जो है बहुत बड़े मेहरबान हैं और बख्श देने वाले हैं।
ٹھیک ہے، اس طریقے سے کر کے آپ نے اس کو ایڈجسٹ کرنا ہے. باقی اور بھی مزید جو آپ کے ذہن میں کوئی معلومات ہو تو اس کو سیٹ کر کے اس کو کم از کم ایک پیج کی تشریح ضروری ہے، شیٹ کے ایک صفحے کی. شعر لکھیں گے، اس کے ساتھ جو ہے مفہوم لکھیں گے ضرور. مفہوم کے بعد آپ نے تشریح شروع کرنی ہے. مفہوم جو ہے 2 لائنوں، 1، 1.5 یا 2 لائنوں سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. مفہوم یعنی کہ اس کا شعر کا مطلب. ٹھیک ہے، اب شعر نمبر 2 کو دیکھیں. شعر نمبر 2 ہے: گو سب سے مقدم ہے حق تیرا ادا کرنا، بندے سے مگر ہوگا حق کیسے ادا تیرا. گو اگرچہ، مقدم سب سے پہلا حق، حق بدلا. اب شاعر کیا کہہ رہا ہے کہ اگرچہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت سب سے پہلا فرض ہے مگر انسان اس حق کی ادائیگی نہیں کر سکتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں جو ہیں بے شمار ہیں. اگر انسان ان کا حق ادا کرنا بھی چاہے تو نہیں کر سکتا. اس لیے ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بہت بے نیاز ہیں جنہوں نے ہمیں بے پناہ چیزیں جو ہیں عطا کی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات کے درجے پر فائز کیا ہے اور عقل جیسی نعمت عطا کی ہے. پھر ہمیں ہدایت اور رہبری کے لیے انبیاء کرام کو ہمارے اوپر مخصوص کیا تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کی قرآن کی تعلیمات ہم تک پہنچائیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو ہم پر نازل فرمایا، ہمارے لیے ایک عظیم کتاب عطا فرمائی تاکہ ہم زندگی گزارنے کے طور طریقے سے سیکھ سکیں. اس لیے اللہ تعالیٰ کی اطاعت جو ہے ہم پر سب سے پہلا حق ہے، پہلا فرض ہے. ہمیں اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے. اور قرآن پاک میں بار بار ان باتوں کے بارے میں ذکر آیا ہے کہ تم میری کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. ٹھیک ہے، اس طریقے سے اس کو لکھ کے شعر کو ایڈجسٹ کریں کہ اس کے بعد جو ہے پھر اور پیراگراف بناتے جائیں. ساتھ ساتھ آگے شعر نمبر 3 ہے: محرم بھی ہے ایسا ہی جیسا کہ ہے نامحرم، کچھ کہہ نہ سکا جس پر یا بید کھلا تیرا. محرم جاننے والا، یہ کہ اللہ تعالیٰ کو جو جاننے والا ہے، نامحرم نا واقف نہ جاننے والا، بھید پوشیدہ راز. اللہ تعالیٰ کو جاننے والا بالکل ایسا ہی ہے. مفہوم اس کا ہے، اللہ تعالیٰ کو جاننے والا ایسا ہے جیسے کہ نہ جاننے والا، اور جو جانتا ہے وہ بھی کتنا جان سکا ہے. کہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیات لامحدود ہے اور اس کی نعمتیں بھی بے شمار ہیں، تو ہم جو ہے اس کو نہیں جان سکتے. کہاں تک جان سکیں گے؟ اور جو انسان یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں بہت کچھ جانتا ہوں، وہ بھی بالکل ایسے ہی ہے جیسے کچھ نہ جان سکا ہو، کیونکہ وہ بھی کچھ نہیں بول سکتا جب اس پر بھی اگر بھید کھل گیا ہو. یعنی کہ جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بنائی ہیں، کوئی بھی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ وہ سب چیزوں کے بارے میں جانتا ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے بے شمار چیزیں بنائی ہیں، تو ان کو جاننے والا بھی بالکل ایسا ہی ہے جیسا کہ نہ جاننے والا. انسان کو اللہ تعالیٰ نے نور سے بنایا ہے، اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو ہے اشرف المخلوقات بنایا ہے اور ہر چیز پر جو ہے فضیلت دی ہے. تو انسانی عقل محدود ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ خود بھی لامحدود ہے اور اس کی صفات بھی لامحدود ہیں. کوئی جو ہے اس کی حدود میں سما نہیں سکتا. جس طرح کسی چشمے میں سمندر نہیں سما سکتا، اسی طرح ہماری عقل بھی اس چیز سے آری ہے. کیونکہ اس جگہ میں یہ بھی شعر ایڈجسٹ ہو سکتا ہے: عقل میں جو کھر گیا لا انتہا کیوں کر ہوا، جو سمجھ میں آ گیا پھر وہ خدا کیوں کر ہوا. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد شعر نمبر 4 ہے: جتتا نہیں نظروں میں یا خلعت سلطانی، کملی میں مگن اپنی رہتا ہے گدا تیرا. جچنا، اچھا لگنا. کملی، درویشوں کا لباس، پھٹا پرانا لباس. خلعت سلطانی، بادشاہی لباس. مگن، کھویا ہوا. گدا، فقیر. اس کا مفہوم ہے درویش اپنے پرانے لباس میں ہی خوش رہتا ہے، اس کی نظر میں بادشاہی لباس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. کیونکہ جو اللہ تعالیٰ کو ماننے والا ہے اور اللہ تعالیٰ سے پیار کرنے والا ہے، اس کی نظر میں بادشاہی لباس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. وہ اپنے پھٹے پرانے لباس میں ہی خوش نظر آتا ہے. تو اس میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ محبت کا بتایا ہوا ہے کہ دیگر کسی وقت کوئی طاقت کا محتاج نہیں رہتا جو شخص اللہ تعالیٰ سے
محبت کرتا ہے وہ ساری دنیاوی چیزیں دولت اور جو بھی چیز ہے قیمتی اس سے بالکل الگ ہو جاتا ہے، اور چاہے وہ بادشاہی لباس ہی کیوں نہ ہو۔ اور جیسے کہ بادشاہوں کو اپنے بادشاہت اور پر تکبر اور غرور ہوتا ہے، لیکن دلی اطمینان اور حقیقی سکون اس کی نعمت سے محروم ہوتے ہیں، ان کے مقابلے میں ایک درویش انسان جو اللہ تعالیٰ پر قناعت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے اور سکون کی نیند سوتا ہے، دنیا کے تمام مال و اسباب سے اللہ تعالیٰ کی محبت کے مقابلے میں اس کو ہیچ نظر آتی ہے اور لالچ جو ہے بالکل بھی نہیں ہوتا، اس لیے وہ جو ہے سکون کی نیند سوتا ہے۔ درویش جو ہے اپنے لباس میں ہی خوش رہتا ہے، اس کی نظر میں جو ہے بادشاہی لباس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، دنیاوی دولت کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، یہ شعر نمبر 1، 2، 3 اور 4 کی جو ہے تشریح آپ لوگوں نے کرنی ہے، تو انشاءاللہ باقی جو اشعار ہیں 3 ان کی تشریح ہم کل کریں گے۔ اللہ حافظ۔